روس کا یوکرین کے شہر خارکیف پر فضائی حملہ، 3 افراد ہلاک اور 30 زخمی ہو گئے۔ یوکرینی حکام کے مطابق روس نے اپارٹمنٹس، بیکری اور اسٹیڈیم کو نشانہ بنایا۔ خارکیف روسی سرحد سے 30 میل کے فاصلے پر ہے۔ یوکرینی حکام نے بتایا کہ روس نے شمال مشرقی شہر خارکیف پر 8 گائیڈڈ میزائل فائر کیے ہیں۔